नाज़रीन, अगर आप हमारे इंडिपेंडेंट डिजिटल प्लेटफॉर्म को सपोर्ट करना चाहते हैं तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट्स में ज़रूर पार्टिसिपेट कीजिए, क्योंकि इससे हमें आगे बढ़ने में मदद मिलेगी। अश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मोमिनीन कराम, इस्लाम ने, अहले बैत अलैहिमुस्सलाम ने हर चीज़ बता दी है। इंसान अगर सही फरमान अहले बैत पर अमल करे, कुरान पर अमल करे, तो वो दुनियावी आफात व बलियात से, बीमारियों से बच सकता है और आखरत के मनाजिल भी आसानी से तय कर सकता है। हर चीज़ में हमें अहले बैत अलैहिमुस्सलाम ने आदाब बताए हैं, उन पर अमल करना चाहिए। आज हम डिस्कस करेंगे कि सोने के आदाब क्या हैं। इंसान जब सोता है, आराम करता है, तो किस तरह सोना चाहिए, क्या तरीका है, तफसील इसकी डिस्कस करेंगे। वुज़ू और तहारत से सोएं, तमाम रात इबादत में शुमार होगी। पहली बात तो यह कि जब आप सोने के लिए आमादगी ज़ाहिर करें, सोने जाएं, तो आप तहारत करें, वुज़ू करें। तहारत से मुराद यानी कि आप बैतुल खला जाएं, वाशरूम जाएं, पेशाब आया है, पखाना आया है, वो करें ताकि आपका पेट साफ़ हो, और वुज़ू करके सोएं। वुज़ू करके सोना तमाम रात, अगर आप वुज़ू करके सो गए हैं, आपकी तमाम रात इबादत में शुमार होगी। ये फरमान है हमारे छठे इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम का। सारी रात इबादत में शुमार होगी अगर आप वुज़ू करके सोते हैं। अगर मौत आ जाए तो शहीद शुमार होगा। एक इंसान वुज़ू करके सोता है, सो गया है और उस दौरान उसकी रूह निकल गई है, खुदावंद करीम ने उसको अपने पास बुला लिया है, तो वो शहीद शुमार होगा। ये फरमान है ख़त्मी मरतबत रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। ज़्यादा सोना मकरूह है, उम्र का हिस्सा ज़ाय हो जाता है, इबादत ज़ाय होती है, फ़क्र में इजाफ़ा होता है। इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि ज़्यादा सोने के नुकसानात हैं। एक तो यह है कि इंसान अगर अपना हिसाब लगाए कि उसकी ज़िंदगी अगर 60 साल है, 70 साल है, 80 साल है और वो 12 घंटे सोता है, तो इसका मतलब है उसने 30 साल ज़िंदगी गुजारी है। आधा जो दिन है उसने सोने में गुजार दिए। 80 साल उसकी ज़िंदगी है, उसने 40 साल अगर सोने में गुजार दिए, तो 40 साल उसने अपनी ज़िंदगी जो है उसको एंजॉय किया, या उसमें इबादत की, या उसमें अपनी ज़िंदगी की लज्जतें जो हलाल हैं वो उठा सका। तो यह अंदाज़ा करना चाहिए कि इंसान बहुत ज़्यादा जो सोता है वो फिर, एक तो यह है कि मौला फरमाते हैं उसकी इबादत ज़ाय होती है, हतमन उसकी नमाज़ें भी कज़ा होंगी, उसकी जो रातों को जागने का हुक्म है वो पूरा नहीं कर सकेगा। इसी तरह उसकी गुर्बत में इजाफ़ा होगा। ज़्यादा इंसान जो सोता है तो नींद को कम रखना चाहिए। हाँ, अलबत्ता डॉक्टर्स जो आपको मशवरा दें कि आप मिनिमम 5 से 6 घंटे मुसलसल लगातार नींद करें, ये सेहत के लिए ज़रूरी है। 10-10, 12-12 घंटे सोएंगे, चाहे वो स्टूडेंट्स हैं चाहे वो बड़े हैं। स्टूडेंट्स हैं तो उनकी इबादत भी, तालीम भी ज़ाय होगी, अपनी दुनियावी वो तालीम में भी नुकसान में आएंगे, और बड़े हैं तो वो अपनी इबादत में और बाकी अमूर में भी नुकसान में चले जाएंगे। वाशरूम से हो के सोना बीमारियों से बचाता है, आपको डॉक्टर की ज़रूरत नहीं पड़ती। ये फरमान है इमाम अली अलैहिस्सलाम का कि आप वाशरूम से हो के सोएं। आपका पेट भरा हुआ है, पेशाब आया हुआ है, पखाना आया हुआ है और आप सो गए हैं, तो ये आपके बीमारियों का बायस बनेगा। मुहासबा नफ्स करें। सादिक़ आले मोहम्मद फरमाते हैं, छठे इमाम फरमाते हैं कि मुहासबा नफ्स करें। सोते हुए अपने जजमेंट करें कि हमने सारा दिन क्या किया, किसी का हक तो नहीं खाया, किसी की गिबत तो नहीं की, किसी पर तंज मजाक हसद तो नहीं किया। ये तमाम चीज़ें जब आप सोचेंगे, कोई हमसे वाजिब तो नहीं रह गया, किसी का हक तो हमने नहीं छीन लिया, कोई ऐसी जब चीज़ें आप सोचेंगे, मैक्सिमम आपके 5 मिनट 10 मिनट लगेंगे। एक लम्हा मोमिन का गौर व फिक्र करना रिवायात में है कि उसकी साल की इबादत के बराबर है। इसी तरह मुख्तलिफ रिवायात हैं। जब आप गौर व फिक्र करेंगे, मुहासबा करेंगे अपने नफ्स का कि हमने क्या किया है आज के दिन, तो आप गुनाहों से भी बचेंगे, किसी का हक है वो अदा करेंगे। ये आदाब हैं सोने से पहले मुहासबा नफ्स करना चाहिए, इमाम का फरमान है। तिलावत कुरान करीम करके सोएं, थोड़ी सी भी तिलावत करें, कुल पढ़ के सोएं, कुल हुवल्लाहु अहद, सूरत कुल हुवल्लाहु अहद 3 बार पढ़ेंगे तो एक पूरे ख़त्म कुरान का सवाब मिलता है। हज़रत सलेमान फ़ारसी बैठे थे एक महफ़िल में, दीगर असहाब भी मौजूद थे। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कौन सा ऐसा शख्स है जो एक ही दिन में कुरान ख़त्म कर लेता है। तो हज़रत सलेमान फ़ारसी, सलेमान मोहम्मदी ने कहा कि जी मैं हूँ जो पूरे दिन में कुरान करीम को ख़त्म करता हूँ। फिर रसूल करीम ने फरमाया कौन सा ऐसा शख्स है जो पूरा साल रोज़े रखता है। तो जनाब सलेमान ने कहा कि मैं रोज़े रखता हूँ।
پھر رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کون ایسا شخص ہے جو ساری رات عبادت میں گزارتا ہے؟ پھر حضرت سلیمان محمدی نے کہا کہ میں ہوں ساری رات عبادت میں رہنے والا۔ تو جو کیونکہ سلیمان محمدی، سلیمان فارسی محب علی ابن ابی طالب تھے، علی سے محبت کی وجہ سے بعض لوگ ان سے نفرت کرتے تھے اور ان پر طنز اور مذاق کرتے رہتے تھے۔ تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ یہ جھوٹ بول رہا ہے، ہم نے کئی بار دیکھا ہے دن کو یہ کھا رہا ہوتا ہے، اس کو ہم نے زیادہ تلاوت کرتے ہوئے نہیں دیکھا، رات کو ہم نے اس کو سوتے ہوئے دیکھا ہے۔ تو رسول کریم نے کہا آپ لوگ خاموش ہو جائیں، اس کی وضاحت خود سلیمان دے گا۔ معذرت چاہتا ہوں ویڈیو طولانی ہو گئی ہے، لیکن یہ واقعہ ہمارے لیے سبق آموز ہے۔ تو جناب سلیمان فارسی کہتے ہیں کہ اے رسول کریم آپ کا ہی فرمان ہے کہ قل هو اللہ احد 3 دفعہ اگر پڑھیں گے تو قرآن کریم ختم کرنے کا ثواب ہے۔ تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بالکل، اور علی بھی قل هو اللہ احد کی طرح ہیں، اگر کوئی دل میں ان کا محب ہے تو اس کو تیسرے حصے کو ایمان کا ثواب ملے گا، اگر کوئی زبان سے ان کی ولایت کا اقرار کرتا ہے تو 2 حصے قرآن کا، اور اگر ظاہری عمل بھی اس کا علی کی ولایت پر ہے اور ظاہری اعمال اور محبت اور مودت رکھتا ہے تو وہ کل ایمان کو حاصل کر لے گا۔ تو قل هو اللہ احد جی میں 3 بار پڑھتا ہوں تو قرآن کا ثواب میں پورے قرآن کو 1 دن میں ختم کر لیتا ہوں۔ اور ساری رات عبادت میں کس طرح گزارتے ہو؟ جی میں وضو کر کے سوتا ہوں۔ تو رسول کریم نے کہا بالکل ٹھیک ہے، وضو کر کے جو سوتا ہے وہ ساری رات عبادت میں۔ پھر سارا سال تم روزے میں کیسے رہتے ہو؟ تو وہاں جناب سلیمان فرماتے ہیں کہ آپ کا ہی فرمان ہے کہ مہینے میں اگر آپ 3 روزے رکھ لیتے ہیں تو 1 نیکی کے بدلے آپ کو 10 نیکیاں ملتی ہیں، تو اس وجہ سے میں مہینے میں 3 روزے رکھ کے 30 روزوں کا ثواب کما لیتا ہوں، تو میں سارا سال عبادت میں رہتا ہوں۔ تو یہاں ایک یہ واقعہ اس لیے ذکر کیا کہ کچھ چیزیں ہمارے ذہن میں ہونی چاہیے کہ کس طریقے سے ہم کتنا اجر و ثواب کما سکتے ہیں، کتنی ہم فضیلت کما سکتے ہیں۔ کہ قل هو اللہ احد کا یہ اجر و ثواب ہے جو ہم آسانی سے ایک پورے ختم قرآن کا ثواب حاصل کر سکتے ہیں۔ آگے کچھ نیندیں ہیں جن کی تعریف اور مذمت کی گئی ہے کہ کون سی نیند اچھی ہے، کون سی نیند بری ہے۔ مولا امیر کائنات علی ابن ابی طالب فرماتے ہیں کہ ملعون ہے وہ شخص، لعنت ہے اس پر جو سویا رہتا ہے اور اس کی نماز قضا ہو جاتی ہے، صبح کی نماز اس کی رہ جاتی ہے، اس پر لعنت ہے۔ اسی طرح وہ شخص جو الٹا سوتا ہے، شیطان ہے، شیطان صفت ہے، اس کی مذمت کی گئی ہے۔ چھوٹے چھوٹے جو بچے ہیں الٹا سوتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ البتہ ڈاکٹرز بھی کہتے ہیں کہ چھوٹے بچوں کو کوئی مسئلہ نہیں ہے، جو بڑا شخص ہے اگر الٹا سوتا ہے تو اس کا جسم کا نظام بھی، معدے کا نظام بھی خراب ہو جاتا ہے۔ تو جو اہل بیت نے منع کیا ہے ڈاکٹرز بھی اس کی تائید کر رہے ہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اہل بیت کا فرمان سچ ہے۔ اور آج کی جو میڈیکل ہے یہ بھی اہل بیت علیہ السلام نے اکثر چیزیں دی ہیں جو امام جعفر صادق علیہ السلام کے شاگردوں سے ہوتی ہوئی یہ میڈیکل طب نے اور سائنس نے ترقی کی ہے۔ اسی طرح نبی کس طرح سوتے تھے؟ نبی سیدھا سوتے تھے، بالکل جو ہے پشت وہ سیدھی کر کے پشت کے بل سیدھے سوتے تھے، چہرہ ان کا آسمان کی طرف، آنکھیں کھلی رکھتے تھے کہ کہیں وحی نہ نازل ہو جائے۔ تو یہ انبیاء کا طریقہ ہے سیدھا سونا، اور باقی یہ نہیں ہے کہ آنکھیں کھول کے آپ نے سونا ہے، یہ فقط ایک معلومات کے طور پہ آپ کو بتایا ہے۔ اور دائیں کروٹ پہ سونا، یعنی دایاں آپ کا بازو آپ کے نیچے آ جائے دائیں کروٹ پہ، اور آپ کا ہاتھ آپ کے سر کے نیچے ہو، اور آپ کا جو رخ ہے وہ قبلہ کی طرف ہو، آپ ایسے سوئیں گے تو یہ مومنین کے سونے کی نشانی ہے، مستحب طریقہ ہے اور اس کی کافی تعریف کی گئی ہے۔ بائیں کروٹ پہ جو الٹے ہاتھ کی کروٹ پہ سوتے ہیں، یہ ہے کہ جب آپ کو نیند آ رہی ہو، یہ اس کا ہم ذکر کر رہے ہیں، ویسے آپ لیٹے رہتے ہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اب بائیں کروٹ پہ بائیں ہاتھ کے نیچے، بائیں ہاتھ بازو نیچے دے کے سوتے ہیں تو یہ مذمت کی گئی ہے اس کی، کہ یہ جو حرام نہیں ہے لیکن اس کی مذمت ہے کہ جب آپ کو نیند آ رہی ہو تو آپ بائیں کروٹ پہ نہ ہوں۔ یہ بادشاہوں کی، متکبرین کی، یہ ان لوگوں کی علامت ہے، وہ بائیں کروٹ پہ سوتے تھے۔ یہاں ایک اور چیز جو ذکر کرتے چلیں، پہلے بھی ہم بتا چکے ہیں کہ طلوع فجر کے بعد سونا، یعنی صبح کی نماز آپ نے پڑھ لی ہے، اس کے بعد سورج طلوع ہونے تک آپ نہ سوئیں، مکروہ ہے اور اس کی کافی مذمت ہے۔ اور اہل بیت علیہ السلام نے بھی فرمایا کہ اس کی غربت کے، فقیری کے اور اس کی قسم پرسی کے پھر ہم ضامن نہیں ہوں گے، جو صبح کی نماز کے بعد نماز بھی پڑھتا ہے پھر بھی سو جاتا ہے، تو اس کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ وہ رزق تقسیم ہونے کا وقت ہوتا ہے۔
تو صبح کی نماز پڑھیں، تعقیبات میں گزاریں، اور وہی وقت ہوتا ہے جب انسان اللہ سے اپنا رزق مانگ سکتا ہے، طلب کر سکتا ہے، اور وہی رزق ملنے کا وقت ہوتا ہے۔ ایک اور یہاں سوال ڈسکس کرتے چلیں، کیونکہ یہاں کافی سوالات ممکن ہوں، اس لیے ہم کوشش کریں تمام کو کور کریں۔ قبلہ کی طرف آپ چارپائی ڈالتے ہیں، پاؤں آپ کے قبلہ کی طرف ہیں، یہ حرام نہیں ہے۔ آپ یہ نیت کریں کہ میرا چہرہ جو ہے وہ قبلہ کی طرف ہے، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ باقی اس میں اگر آپ نے نیت نہیں بھی کی تو کوئی حرج نہیں ہے۔ یہ ایک ویسے بنا دیا گیا کہ آپ قبلہ کی طرف پاؤں کر کے نہ بیٹھیں، پاؤں کر کے نہ سوئیں، ایسا کوئی ممانعت شریعت میں نہیں ہے۔ مومنین سے ملتمس ہوں ہمیں دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔ والحمدللہ رب